औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम उलाइका हुमुल मुहतदून। हज़रत की हिदायत वालों पे बात हो रही है। दूसरी वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलाह इन्नल्लाह मअस-साबिरीन। इसकी शरह फरमा रहे हैं कि नमाज से और सब्र से और ज़िंदगी के अवामिर कैसे आसान हो जाते हैं, और नमाज और सब्र ये पहले अहकाम हैं जो मक्की ज़िंदगी में नाजिल हुए। इसकी हज़रत तशरीफ़ फरमा रहे हैं कि ये कैसे जो है ज़िंदगी को आसान बनाती है, इताअत वाली और हिदायत वाली ज़िंदगी बनाती है नमाज। तो हज़रत फरमा रहे हैं कि नमाज की जो अहकामात वजूदी हैं, जिसको बनाने के लिए कुछ शराइत हैं, कुछ फ़राइज़ हैं, कुछ वाजिबात हैं, कुछ सुन्नतें हैं, सुन्नत मुअक्कद हैं, कुछ मुस्तहबात हैं, इसी तरह कुछ मकरूहात हैं और कुछ जो है नमाज तोड़ने वाले मफासिद हैं। और इन सब का ज़िक्र हम लोगों ने अस्सलाती में तफसील से किया हुआ है। हमारे अज़ीज़ उसमें से क्लिप भेजते भी रहते हैं। अल्लाह हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। तो नमाज में जो हज़रत फरमा रहे हैं कि कल हम इस तक पहुँचे थे कि सारी इबादत का वो मजमूई शक्ल उसमें नमाज में मौजूद है। और इसको था कि तवज्जो इला बैत, जो खाना काबे की तरफ मुँह करना, सीना का होना, ये फ़र्ज़ है। मुँह किए मैंने काबे की तरफ से कल में तशरीह भी की थी कि आजकल उसमें क्या कोताही है कि हमारा मुँह नियत के वक़्त ज़मीन की तरफ हो जाता है। पहले सुन्नतों में जो नूरुल और हमारे बुज़ुर्गों ने जमा की है, सीधा खड़ा होना। हम खड़े भी सीधे नहीं होते, झुके हुए खड़े होते हैं, और इसी तरह फिर सर को भी झुका देते। तो ये काबिल इस्लाह चीज़ें हैं। तो हज़रत फरमा रहे हैं कि फ़वल्लु वजूहका इला मस्जिदिल हराम। इस तक हम कल पहुँचे थे। इसकी शरह भी कुछ कर ली थी। अब आगे चलते हैं। मगर अफसोस कि आज के नमाज की बिल्कुल परवाह नहीं। हालांकि इतनी बड़ी चीज़ है कि हज़रत सहाबा फरमाते थे कि हम किसी काम के छोड़ने को कुफ्र नहीं समझते थे बजुज़ नमाज के। उसका छोड़ना उस वक़्त कुफ्र समझा जाता था। मा कुन्नत नरा तरक शै कुफ्र सिवा अस्सलाह और न हो। इसका तर्जमा कर दिया, कल भी किया, क्योंकि नमाज ऐसी चीज़ है कि मुसलमानों का कौमी इम्तियाज़ है। एक ही सफ़ में खड़े हो गए महमूद व अयाज़, न कोई बंदा रहा न कोई बंदा नवाज। इस ज़माने में इस इम्तियाज़ की हर मुसलमान हिफाजत करता था उस ज़माने में सहाबा के। और जो शख्स नमाज न पढ़ता उसके ऊपर कुफ्र का शुबा होता था। आज के नई रोशनी वालों को कौमी इम्तियाज़ का बड़ा एहतमाम है। मैं उनसे कहता हूँ कि वो नमाज को कौमी इम्तियाज़ ही समझ कर अख्तियार कर लें। इससे बढ़कर कौमी इम्तियाज़ क्या होगा जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से लेकर क़यामत तक के लिए मुसलमानों का ख़ास इम्तियाज़ है कि अमीर व गरीब, शरीफ दनी सब मुश्तरक, यानी अदना ज़ात पात जो बाज़ इलाक़ों उसमें सब मुश्तरक हैं, जिससे कुफ़ार को साफ मालूम हो जाता है कि ये तो सब लोग एक कौम हैं, एक मज़हब के हैं। बस मैं आखिर दर्जे मजबूर होकर कहता हूँ कि अगर नमाज को दीन और इबादत समझ कर नहीं पढ़ते तो कौमी इम्तियाज़ समझ कर पढ़ लिया करो। अफसोस हमने ज़माना ही ऐसा पाया जिसमें ये बात ज़बान पर आ गई। हालांकि नमाज के मुताल्लिक़ मुसलमानों से ऐसी बात कहते हुए इस कदर शर्म आती है कि ज़मीन में गड़ जाना इससे सहल मालूम होता है। हज़रत सहाबा ने जो फरमाया कि हम तर्क सलाह को कुफ्र समझते थे, उसका ये मतलब नहीं कि तारिक सलाह काफिर हो जाता है,
بلکہ مطلب یہ ہے کہ اس زمانے میں کوئی مسلمان تارک صلاح نہ تھا، نماز چھوڑنے والا نہ تھا، مگر کوئی تارک صلاح نظر آتا تو اس پر کافر ہونے کا شبہ ہوتا تھا، کیونکہ اسلامی علامات کے فوت ہونے سے صورت تو کفر کی ہو گئی نہ، شکل ان جیسی بن گئی۔ صورت کے فوت ہونے سے اثر ہوتا کہ ایک مرتبہ میرے گھر میں مدرسے میں مہمانوں کے لیے کھانا آیا، منتظم نے مجھ سے پوچھا کہ وہ مہمان کہاں ہیں، حالانکہ وہ میرے پاس ہی بیٹھے تھے، اور منتظم نے پہلے ان کو دیکھ بھی لیا تھا۔ میں نے کہا تجھ کو نظر نہیں آتے، یہ میرے پاس بیٹھے ہیں۔ کہنے لگے یہ تو پہلے چادر اوڑھے تھے اور اس وقت چادر ان کے بدن پر نہیں۔ میں نے مہمان سے ہنس کر کہا کہ آج سے یہ بھی یاد کر لیجئے کہ نئی جگہ جس حالت اور لباس میں پہنچے شروع سے آخر تک اسی حالت میں رہو، ورنہ بھوکے مرو گے۔ خیر یہ حکایت تو ہنسی کی ہے، مگر اس سے سبق حاصل کرنا چاہیے کہ انسان کی امتیازی شان بدلنے سے وہ خود بدل جاتا ہے، کہ دیکھنے والوں کی نظر میں وہ دوسرا شخص دکھائی دیتا ہے۔ صاحبو، ہمارے حضرت ہم نے پردہ اور لباس میں اس کی تفصیل لکھی ہے۔ یہ چیز آج کل بہت زیادہ ہے۔ ایک دفعہ حضرت یوسف لدھیانے سے نور المرکز بندے سے پوچھا، اور یہ شروع کہ ہم نے ان سے بنیادی اینٹیں رکھوائی تھی، تو بندے کے مکتب تشریف لے آتے تھے، پوچھے کہ حضرت ایک آپ سے ذاتی سوال پوچھتا ہوں۔ میں نے پوچھے حضرت میری کیا ذاتی سوالات ہوئیں؟ کہا جب سے دیکھا آپ کو اسی لباس میں دیکھا تو گنجائش تو ہے کہ اگر کوئی ذمہ داریوں میں کوئی دشواری پیش آتی ہے۔ میں نے کہا حضرت میں تو آپ حضرات سے سنا ہے کہ گنگا گئے تو گنگا رام، جمنا گئے تو جمنا داس۔ مسلمانوں کو تو اعلیٰ کی فکر ہونی چاہیے، اعلیٰ کو ادنے پہ نہیں بدلنا چاہیے، تو اس سے بہت دعائیں دیجیے۔ یہ ہمارے ہاں خبط آ گیا ہے جی، کہ بس دیکھم دکھائی میں ہر علاقے کے لباس کو اختیار کرتے ہیں۔ ہمارے حضرت کا انفاس عیسیٰ سے میں نے ملفوظ کو تفصیل سے نقل کیا ہے صفحے کے ساتھ، کہ ہمارے بڑے نہ جبہ پہنتے تھے نہ ابا پہنتے تھے، سیدھے سادے رہتے تھے۔ اب ہماری قوم والے سارے یا تو روافظ کی شکل میں جبہ پہنتے ہیں یا خوارج کی شکل میں۔ میں منع کرتا ہوں دوستوں کہ نہ کرو، اپنے سیدھے سادے مسلمانی میں رہو۔ اسی طرح یورپ کے لباس بہت سے پہنتے تھے، قابل تعریف ہیں وہ ہمارے سیاسی لیڈرشپ کی جو اس کو نہیں پہن رہی اور اس کے اوپر مزاحمت کر رہی ہے۔ تو لباس ایک امتیازی شان رکھتا ہے ہر قوم کا، اور سنت کا لباس تو یہی ہے کہ شاہ سواروں کا ایک گھوڑے کے اوپر چھلانگ لگا کے وہ سوار ہوتے تھے۔ اب اس میں تشویش ہونے لگی ہے کیونکہ ہماری ساری دینی قیادتیں بھی اس میں مبتلا ہو چکی ہیں۔ وہی گنگا گئے تو گنگا رام اور جمنا گئے تو جمنا داس، تو ان چیزوں میں پڑ گئے۔ تو حضرت اس کی یہ کر رہے ہیں کہ امتیازی شان ہوتی ہے، تو لباس جو ہے کہ امتیازی شان ہوتی ہے، اس کے بدلنے سے خود بدل جاتا ہے، اور واقعتاً جو ظاہر کا اثر ہوتا ہے وہ باطن پہ ہوتے ہے۔ جو ہی دوسری قوم کے لباس پہنا دل کی حالت بگڑ جاتی ہے۔ صاحبو، تمہاری اصل چادر نماز ہے، اگر تم اس کو ترک کر دو گے تو ہم کیسے سمجھے کہ تم خدا کے مہمان ہو؟ نماز کی تاکید کے متعلق حدیث میں وارد ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں ارادہ کرتا ہوں کہ ایک شخص کو مسجد میں امام بناؤ اور خود ان لوگوں کی تلاش کرو جو عشاء کی نماز میں حاضر نہیں ہوتے اور ان کو کوئی عذر بھی نہیں، پھر اپنے غلاموں کو حکم دوں کہ لکڑیاں جمع کر کے ان لوگوں کے گھروں میں آگ لگا دیں۔
14 عذر ہم نے بھی الصلاۃ ہماری نماز میں لکھے ہیں کہ 14 عذروں سے مسجد کی جماعت کا وجوب ساکت ہو جاتا ہے جی، وہ بھی پیش نظر رہنے چاہیے. تو اللہ تعالی ہمیں ان پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوان الحمدللہ رب العالمین.